الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आप सबका इस्तकबाल है उम नूरा अकेडमी के इस नशस्त में, जिसमें कि हम तजवीद के ताल्लुक से बात करेंगे। तजवीद एक सुनहरा इल्म, ये एक मेरी अपनी लिखी हुई किताब है, जिसके अंदर कि मैंने तजवीद के ऊपर जितनी भी सारी मैंने रिसर्च की है ओवर अ स्पैन ऑफ मोर देन 10 ईयर्स, जिसके अंदर मेरी जद्दोजहद रही है कि मैं तजवीद को आसानी से सीखूं और फिर उसी एतबार से लोगों को भी तजवीद को आसानी से सिखा पाऊं। तो जब मैंने सारी अपनी रिसर्च के बेसिस पे आसान तरीक़ों को जमा किया, तो अपने पेपर्स को जमा करके मैंने इस किताब का नाम तजवीद एक सुनहरा इल्म रखा। तो इंशाल्लाह मैं आपको आगे बताऊँगी कि किन किताबों से मैंने अपना इल्म हासिल किया है, देखेंगे। ये एक किताब है दारुस्सलाम की, जिसमें कि काफ़ी सारा इल्म है। अगर जो भी एडवांस लेवल का तजवीद या बहुत इन डेप्थ नॉलेज हासिल करना चाहते हैं तो वो इस किताब से हासिल कर सकते हैं। दिस इज़ फॉर द इंग्लिश स्पीकर्स, जो इंग्लिश पढ़ सकते हैं, इंग्लिश में जानकारी हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए ये किताब बहुत अच्छी है। ये बहुत सारा जो है डेप्थ में नॉलेज आपको देता है। दूसरी और एक किताब रही ये, जो लंदन से छपी है यूके, तो ये किताब में बहुत सारी जो है पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशंस रहे, जिसकी वजह से मुझे समझने में आसानी हुई। इस किताब में से भी मैंने काफ़ी इल्म सीखा, और मेरी जो कोशिश रही कि आसानी के साथ तजवीद को समझा सकें, ये कोशिश की वजह से मैंने जो है इन सारी किताबों का मुताला बहुत डेप्थ में किया, ताकि आसान तरीक़े और अंदाज़ के साथ हम जो है तजवीद को सिखा सकें। ये जो है मेरी सबसे मनपसंद किताब है, जो अबू धाबी से छपी हुई किताब है। ये मेरी सबसे पहली किताब रही, जबकि मैं तजवीद का काफ़ी मुताला करना चाहती थी, तो ये किताब थी जो सबसे पहले मैंने हासिल की थी कोई बुक स्टोर से। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा स्टेपिंग स्टोन रहा तजवीद के इल्म को हासिल करने में, बिकॉज़ ये किताब में जो है ना बहुत सारे ऐसे पिक्चर्स हैं जिससे कि आप तजवीद का बहुत आसानी से इल्म हासिल कर सकते। तो इंशाल्लाह इन किताबों के ज़रिए मैंने जो आसान अंदाज़ को जमा किया है अपनी किताब में, उसके ज़रिए हम तजवीद को आसानी से सीखने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। मेरी भी किताब में मैंने कई सारे ऐसे पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशंस को रखा है। तो बिफ़ोर वी स्टार्ट, इंशाल्लाह हम ये दुआओं को पढ़ लेंगे, ताकि हमारे लिए आगे की क्लासेस आसान हो जाए। اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. आज हम देखेंगे तजवीद का तारुफ या तजवीद की तारीफ। तजवीद एक अरबी लफ्ज़ है, जिसका लफ्ज़ी माना है बेहतरीन करना या अच्छा करना। लफ्ज़ तजवीद दो अरबी लफ्ज़ों से मिलकर बना है, जवदा और जैद। तजवीद यानी कि खूबसूरत, ब्यूटीफुल, एक्सेलेंट, यानि इन मानों में ये लिया जाता है। तजवीद का लफ्ज़ी माना अल-इत्यानु बिल-जय्यद, यानि किसी चीज़ को बेहतरीन और ख़ूबसूरत अंदाज से करना। तजवीद का इस्तिलाही माना कुर्रा की नज़र में ये है कि हरूफ को अपनी सही मखारिज से अदा करना, उसके तमाम लाजिम और आर्दी सिफात के साथ बिल्कुल आसानी और बग़ैर तकलीफ़ के।
هو أداء الحروف من مخارجها الخاصة لها مع جميع صفاتها اللازمة والعارضة بسهولة وبغير كلف. هني بغير تكليف كي سات اسكي صفات اور مخارج کے ساتھ ادا کرنا یہ تجوید ہے قراء کی نظر میں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ تجوید کا علم کیا ہے. العلم التجوید، علم تجوید یہ ہے کہ ہم سارے حروف کے مخارج اور ان کی صفات کا علم حاصل کریں. هو علم يبحث فيه عن مخارج الحروف وصفاتها. ٹھیک ہے، اب دیکھیں گے اہمیت تجوید، تجوید کی اہمیت کیا ہے. قرآن مجید اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام ہے، اسی لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اسے دھیان سے اور سنجیدگی سے لینے کی کوشش کریں جب ہم اسے پڑھتے ہیں. تجوید کے علم کے سیکھنے کا مقصد اللہ کے کلام کو بہترین طریقے سے پڑھنا، صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنا، ہر حکم کو نظر میں رکھتے ہوئے، نہ زیادہ کرنا نہ کم کرنا، اسی میں تجوید کا نچوڑ ہے. تجوید قرآن کی چمک ہے اور ہر آیت کی زیب، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور ہر ایمان والے کے سکون کا سبب ہے. اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ جو کوئی تجوید کا علم سیکھتا ہے وہ قرآن کو پڑھنے میں اپنی محبت رکھتا ہے. وہ اس کی خوشی کے سبب اور دل کا اطمینان، غمزدہ کا علاج بن جاتا ہے، اور یہی اس کے مقصد کے قریب ہے جو اللہ کے کلام کا صحیح حق ہے. یقیناً اگر ہم بغیر تجوید کے قرآن کو پڑھیں گے تو شاید ہم اس کی مٹھاس کو چکھنے سے محروم ہو جائیں گے. لہٰذا ہمیں اس بات کا علم ہو گیا ہے کہ قرآن کو تجوید کے ساتھ ہی پڑھنا ضروری ہے، جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو. یہ سورہ مزمل کی آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہاں ترتیل کا معنی تجوید ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، الترتیل هو تجوید الحروف ومعرفة الوقوف. ترتیل تو حروف کی تجوید اور وقف کی معرفت ہے. اس بات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ تجوید کا کلی معنی تین چیزوں کی بنیاد پر ہے، وہ ہے مخارج الحروف، صفات الحروف اور احکام الوقف. اور مخارج الحروف اور صفات الحروف کو ملا کر تجوید الحروف میں ڈال دیا جاتا ہے، تو تجوید الحروف اور احکام الوقف یہ دو چیزوں کا مرکب ہے تجوید. اور تفسیر البیضاوی کے مطابق سورۃ المزمل کی آیت نمبر 4 کا مفہوم کچھ اس طرح ہے، جوید القرآن تجویدا، قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی پسند کرتا ہے کہ قرآن کو ایسا پڑھا جائے جیسے وہ نازل ہوا تھا. سبحان اللہ، دیکھیے آپ کے یہ جو علم ہم حاصل کر رہے ہیں تجوید کا، اس کی کتنی بڑی اہمیت ہے. تو انشاءاللہ ہم اسی کی بنیاد پر کوشش کریں گے، اور ہماری یہ محنت رہے گی انشاءاللہ آگے کی نشستوں میں کہ ہم تجوید کا پوری طریقے سے علم حاصل کریں گے. اور دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اس سفر پہ جو ہے آسانی پیدا کرے، اس سیکھنے کے سفر کو ہمارے لیے آسان کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.